یہ میں سوال اسے کیا میں کہ ایک جزدان ہے اکارمند ہے وہ بھی جنرل لائف ہوگا پھر شیطان والا بھی. ہم یہ تو بتا رہے ہیں کہ اگر شیطان والا بھی جنرل لائف مان رہے ہو تو خالق جو کہ ایک ہے, شیطان نے نہیں کہا میں نے اللہ کو خالق کیا تخلیق کیا, اللہ نے کہا شیطان کو میں نے تخلیق کیا, تو لہٰذا اللہ نے کہا یہ لعین ہے اور اس کو میں سزا دینی ہے. تو جو لوگ اٹرنل ہو گئے شیطان کے ساتھ وہ اٹرنل ہی ہوگا مان لیا اور اٹرنلی ان کو سزا دی جائے گی, یہ زندگی بھی عذاب میں رہے گی وہ زندگی بھی عذاب میں رہے گی. اور خالق اللہ ہے, ہم اللہ کے ریفرنس میں چل رہے ہیں. شیطان کتنا ہی اٹرنل ہو جائے شیطان پھر مارا جائے گا, اللہ کتنا ہی تم فانی سمجھ لو ہمیشہ رہے گا. یہ وہ اللہ ہے جو ہمیشہ ثابت ہے, ہی یا قیوم ہے. لہذا جہاں آ کے بات سمجھ آتی ہے کہ یہ شیطان جو ہے یہ ایول فورسز جو ہے ایک وقت تھا یہ پیدا نہیں ہوئی تھی اور ایک وقت ہوگا کہ یہ نہیں رہے گی اور اس وقت بھی اللہ رہے گا. لہذا اس کا اٹرنل ہونا ہمارے لیے پھر فانی ہے. کیا ہے؟ پھر فانی کا فانی ہے. یہ پیدا ہوا بہت دیر پہلے اور پھر مرے گا, پھر مطلب یہ مرے گا اسے پھر ختم ہو جاتا اور پھر یہ ٹیسٹ کرے گا آپ کا عذاب. شیطان اپنے ٹولے سمیت اس کا ٹولا چاہے کتنا ہی غیر فانی تم کہہ لو فانی ہے وہ خدا ہے, تو اللہ کا غیر فانی ہونا اور بات ہے. وہاں ایک اور حقیقت ہے, ایک اور میدان ہے, وہ شیطان والا نہیں ہے. شیطان جانا اس عربی یا غیر فانی ہے جو مخلوق کا ہوتا ہے وہ تباہ, خالق کا دور ہوتا ہے وہ اللہ فانی ہوتا ہے. تو خالق کے دور کی بات ہے, اس لیے وہ خالق ہے اس کے جو دور ہے وہ اللہ فانی ہے اور اس کے ساتھی بھی اللہ فانی ہے اپنی جگہ پر. یہ شیطان جو ہے یہ فانی ہے, اس نے سزا لے لی ہے, اس نے جانا ایک وقت ہوگا کہ نہیں ہوگا سزا نہیں ہوگا, اس کو مار دیا جائے گا. ایک وقت ہوگا کہ اسرائیل اپنی جان نکال لے گا, کچھ بھی نہیں ہوگا. اور پھر ایک وقت آئے گا اس باغیری خاص کریں گے اللہ تعالیٰ جو ہم کہہ رہے یہ کیسے بڑا مشکل ہوگا, اللہ کہہ رہے میرے لیے پہلے کون سا مشکل تھا اب مشکل ہوگا ہم کر لیں گے. اب شیطان جو ہے یہ سنا ہے اور اللہ بقا ہے. بقا کا لا فانی ہونا اور ہے اور سنا کا لا فانی ہونا اور ہے. پہاڑ ہمیشہ رہیں گے تمہارے مقابلے میں, پہاڑ فنا نہیں ہوتے تمہارے خیال کے برابر, لیکن یہ پہاڑ فانی ہے ختم ہو جائے گا. بات سمجھائی؟ تمہارے مقابلے میں جو ہے نا پہاڑ یہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. کیا کہا؟ تمہارے مقابلے میں سورج ہمیشہ رہنے والے ہیں انسان کے مقابلے میں, کیونکہ تم نے 60 سال کے نمبر کر رہے ہیں. چلو جی 70 لگا لو, جگڑ چھوڑو 80 پر حاضی ہو جاؤ, کیا خیال ہے؟ پھر سے بات یہ مشکل ادھر پرابلم ہوتی ہے میڈیکل کیوں کام تھا یہ کچھ ہوتا ہے 25,000 نہیں چلنا چاہیے بہرحال. تو پھر جاؤ تم مار دیو اور تمہارے مقابلے سورج جو ہے یہ ہمیشہ رہے گا, چاند ہمیشہ رہے گا, سارے ہمیشہ رہیں گے, یہ کبھی نہیں ختم ہوتے. لیکن اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں یہ سب فانی, یہ اتنے فانی ہے جتنے سورج کے مقابلے تم فانی ہو. سورج کروڑوں سال کے بعد بھی زندہ رہے گا اور آپ کیا ہو؟ فانی. اب ممبولی آئے اور گئے اور اللہ کے مقابلے سورج کیا ہے؟ آیا اور کیا, یہ کائنات کیا آئی اور گئی, توڑ دیا توڑ دیا, بنا لیا بنا لیا. اس لیے اللہ کے مقابلے میں یہ سوچنا شیطان کی بات جو ہے یہ بھی ہمارے خیال میں گناہ ہے. اس لیول کی بات سوچنا کہ اللہ طاقتیں رکھتا ہے شیطان بھی طاقتیں رکھتا ہے, یہی شیطانی بات ہے. ہمارے خیال میں کیا ہے؟ یہ شیطانی بات ہے. اللہ کا لیول اور شیطان کا گمراہی اور ہے. رستہ دینے والا, رستہ چلانے والا, محبت عطا کرنے والا, نیکیاں پیدا کرنے والے کی بات کیا اور گمراہ کی بات کہا گیا ابھی. اس بات پہ آپ کو اجازت دیتا ہوں جو گائی صاحب آپ استغفار پڑھ لو, یہ اللہ مجھے معافی دے دو. میری بات میری بات سمجھ لو, آپ کو بعد میں معافی مانگنا, پہلے اس کو بھی مانگنے دو. آپ توبہ کرو,
کہ میں مجھے بغیر بات کر گیا. کہو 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 یہ کہو کہو کہا مجھے اللہ معاف کر دے. آپ اس کو ہاں مانگو آپ کو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے. آپ بتاؤ میں غلطی میں بتاتا ہوں, غلطی میں بتائیں گے آپ بتا رہا ہوں. بات ہو رہی ہے ایک حقیقت میں, شادی شادی کی بات ہو رہی ہے. شادی کی بات تو ہوتی رہتی ہے, بیچاری ہونے لیے ہمارے بیٹے کی کیا خیال ہے, کیسے برات ہونی چاہیے, کہتے جواب یہ ہونا چاہیے ریڈیا بانٹو, بچائی ہوئی ریڈیا اچھی لگتی ہے. شادی کے اندر ایک بندہ کہتا ہے بات یہ ہے کہ وہ جو چچا جان کا انتقال ہوا پچھلے سال, وہ بارے جو بڑی تشویش ہو رہی ہے بچہ بھی بارے تشویش, اسے کوئی توڑا وہ تو شادی میں انتقال کا کھوڑا کدھر سے آ گیا, وہ تو غم اور کہانی ہوتی ہے. بات سمجھ, ہم شگفتگی کی بات کر رہے ہیں, لائٹ کی بات کر رہے ہیں, روشنی کی بات کر رہے ہیں, اللہ کی بات کر رہے ہیں, اس کے مقابلے میں ایک اندھیرے کی بات کی بات تو ہمارا شرک ہے. کیا ہے یہ ہمارا خلاف ہے, مطلب یہ ہے کہ ہم ایک بات کر رہے ہیں کہ ایک مزاج ہوتا ہے بادشاہی مزاج ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے بھائی, کیا ہوتا ہے اس کا نام بادشاہی مزاج, اور دوسرے کہتے ہیں بادشاہی مزاج والے ہو, 2000 روپئے چاہیے تھے میں نے اسے کو معافی مانگ دو گھٹا نکل جاتا. یہ کیا مزاج ہے, یہ بیکاری مزاج ہے. 2000 روپئے مانگنے والے کیا مزاج نکلا, بیکاری. بادشاہی مزاج میں بیکاری مزاج کا کیا آپ اصل یہ ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ جس قسم کی بات ہو رہی ہو اس کے علاوہ بات ہے, اس کے برعکس بات کرنے سے بات کا مومنٹم ٹوٹ جاتا, بات کی رفتار ختم ہو جاتی ہے. اور بات کا مزاج اگر تم بدلو گے جہاں سے باتیں آ رہی ہوتی ہیں تو تم رہ جاؤ گے, مارے جاؤ گے, برباد ہو جاؤ گے. اسے لے گیا وہ کون لے گیا, یا وہ نفرت کے ساتھ کاٹ دے گا یا وہ شدت جذبات میں کاٹ دے گا. خبردار جہاں تیز باتیں ہو رہی ہوں, جہاں کوئی صاحب خیال خیال پیش کر رہا ہو وہاں متضاد خیال نہ کر. ایک خیال متضاد جب برعکس خیال, حالانکہ وہ بھی حقیقت ہے, ضرور حقیقت ہے, لیکن وہاں حقیقت پیش کرنا جو اس خیال کے موجود فضا کے علاوہ ہو, فضا خیال کی کیفیات, خلا کا ماحول, اس ماحول کے برعکس ماحول اور پیش کرو گے تو پھر تمہارے لیے مٹی بدل گئی. ہر چند کے زندگی زندگی ہے, شادی کی بات کرو تو کام کی بھی ہونی چاہیے, لیکن شادی کی بات کی شدت میں اندر کام کی بات نہیں ہونی چاہیے. زندگی کی بات نہیں ہو رہی, شادی کی بات ہو رہی ہے, نور کی بات ہو رہی ہے. کس کی بات ہو رہی ہے, نور کی بات ہو رہی ہے. دادا صاحب کو مطلب میں ماری بیٹھے ہم لوگ کہ یہ دادا صاحب جانا گنا آدمی بتا دیے, شرک نہیں کر دیے ابھی, لیکن جانا جا نور ہے تو وہاں سے ڈال دیتا نا, بڑی غلط بات ہوگی, یعنی کہ بے ماحولی ہوگی. اچھا بے ماحولی تو ویسے تو ماحول غلط ہو گیا. اس لیے دعا کرو کہ کیفیت کے اندر بات ہونی چاہیے. یہ جنرل اللہ ہی ہے, کیا ہے جنرل اللہ ہی ہے, اور شیطان جو ہے نا وہ جنرل نہیں ہے. شیطان جو ہم انکرل مانگتے نہیں ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جنرل ہے اور محبوب کے بندوں کی بات ہے. یہ روزے کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے. کیا کہا, یہ روزے کن سے بھی پہلے. اب دیکھو کن سے پہلے بھی اللہ کے امیر صلی اللہ علیہ وسلم تھے, محبت والوں کے لیے تھے, جن کو محبت دیا ان کے لیے آج بھی نہیں ہے, جن کی محبت دیا ان کے لیے حضور آپ نے زمانے میں بھی نہیں تھی. جنگ نہیں لڑتے رہے ہو حضور کے ساتھ, اور آپ حضور کے دیدار کے لیے وظیفے پڑھتے ہو, مجھ سے پوچھتے ہو کہ دیدار ہونا چاہیے 40 دن کی رفتار کے ساتھ. ہوتا ہے نہیں محبت کی بات, محبت کرنے والے جلوے کو ترستے ہیں, محبت نہ کرنے والے جو ہے نا حقیقت سے الجھ جاتے ہیں. آپ سمجھے بات, یہ روزے کن سے بھی پہلے زمانے کی کہانی ہے. جو عالم میں محمد کا نہ تھا ثانی نہ ثانی ہے, فنا زیر قدم ان کی بقا پر حکمرانی ہے, اور محمد کے غلاموں تک کی اس کی جا بجانی ہے. وہ بقا اور ہے, ہمیشہ رہتی ہے, ہمیشہ ہمیشہ رہتی ہے. جب کچھ نہیں تھا تب بھی تھا جلوہ, یہ پھر بھی تھا. تو وہ جو تم نے بات کی ہے وہ بات کی بات ہے. کل کو بندہ پیدا ہوا, کل کو شیطان آیا, اور اس سے پہلے کی بات ہے اللہ کی محبتیں اور محبت کی جلوہ گریاں اپنے محبوبوں کے ساتھ. کس کے ساتھ, بے شمار محبوب یہ اللہ کے, ایک محبوب کے کئی جلوے اللہ ہے. آپ بولو سوال, بولو بولو سوال.
بولا ہے بلائنڈ فیتھ نہیں ہوتا, بلکہ فیتھ ہوتے ہی بلائنڈ ہے, دونوں باتیں صحیح ہیں. یہ ایسی بات ہے جو بلائنڈ فیتھ والے نے کیا ہے کہ اللہ پر ایمان, وہ اللہ کی بادشاہ ہی ہے, ڈاڈا ہے نا اللہ, اسے کا ایمان دیکھے بغیر لانا پڑے گا. اب بلائنڈ فیتھ کیا ہوتا ہے جی سر, میدان بدل دیے تھی مجھے میاں لگے پہلے نظر آتے پھر اچھی گل کریں گے, انہیں تو تجھ جاؤ مغرب کہا دیکھو یہ مانا ماننا پڑے گا, ماننا پڑے گا کہ میں ہوں. میں کہا یہ ہم نے دیکھا دیے, انہیں کہا پھر بتاؤ کیا ہے. ایک بات ہے کہ یہ میرے امیر صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو ان کی وجہ سے, حضور پاک کہتے ہے اجی کیا ہے. اب اللہ جو ہے تجربہ ہے حضور پاک کا, جب مشاہدہ ہے حضور پاک, ہمیں حضور پاک کے الفاظ ہی اللہ کہتے ہیں. آپ نے کہا ہم نے مان لیا, ہم نے خود اللہ کو دریافت نہیں کیا, لہذا اندھی عقیدت ہماری بڑی دیکھی بالی ہے عقیدت اندھی, ایمان ہمارا اندھا ہے لیکن دیکھا بالا ہے. بندے کو ہم دیکھتے رہے ہیں کہ جس سے ساری عمر سچی بولے, وہ کہتے اللہ ہے, آپ نے کہا ہے, کہتے جی اللہ تعالیٰ کہتے نماز پڑھو, اسی پڑھنے گئے جی, تو اللہ جو کہتا ہے وہ تو آپ ہی کہہ رہے ہو. اب یہ نہیں پتا کہ اللہ کون سے کہہ رہا ہے, آپ کیا کہہ رہے ہیں, ہماری بھی ساری بات ہی اللہ ہے. اور پھر اللہ کہتا ہے کہ یہ تو بولتے ہیں جب تک میں فیصلہ کروں, اللہ ہمارے لیے سارا ہی اللہ ہے. تو گویا کہ حدیث یہ ہمارے لیے قرآن ہے, جہاں سے مطلب ایک بات بنتی ہے کہ ہمارے لیے وہی جو آپ نے فرمایا وہ اللہ نے فرمایا, فرق نہیں کر سکتے ہم لوگ. تو ممکن ہو ممکن نہ ہو, اتنے بات بتایا کہ کہنے والے نے کہا حضور پاک نے کہا میں اللہ نہیں ہوں, اس لیے ہم کہتے ہیں وہ اللہ نہیں ہے لیکن ہے. کیا کہو گے تو جھوٹ ہے, مانو گے تو سچ ہے, کہنا جھوٹ ہے. آپ بات سمجھ رہے ہو ساری بات, اس لیے آپ بتاؤ کیا استعمال تھا آپ کا ابھی.